انجمن مرکزی گروہان کے صدر مجو بھائی بھی تشریف لائے تھے، کولی بھائی تشریف لے کر آئے، مولانا فرشتہ صاحب، علی حیدر صاحب فرشتہ، مولانا حیدر آغا صاحب، مولانا اسکری قبلہ صاحب، حیدر زیدی صاحب تشریف لے کر آئے، یہ کتاب اجرام آپ لوگوں سے مومنین سے تمام سے ایک معروضہ ہے کہ یہ کتاب آپ تک پہنچنے کے بعد بانی انجمن معصومین کے لیے ایک سورہ فاتحہ ارسال کر دی، بہت بہت شکریہ۔